السلام علیکم، کیسے ہیں دوستو؟ آج یہ ہائر کی 1 ٹن کی اے سی ہے، اس کے اندر ہم چیک کر رہے ہیں کہ مسئلہ کیا آ رہا ہے. میں اس کو آن کر لیتا ہوں، یہ میں نے آن کی. اس کے اندر مسئلہ یہ آ رہا ہے، جب میں اس کو آن کرتا ہوں، آن کرنے کے بعد میں جو ہے اس کا بلور موٹر نہیں چل رہا ہے، انڈور کا موٹر نہیں چل رہا ہے. دیکھ رہے ہیں، ایک دور کا موٹر نہیں چل رہا اس کے اندر، اور ساتھ میں یہ اس کے ساتھ میں آؤٹر میں یہاں سے کرنٹ جا رہا ہے، لیکن آؤٹر بھی نہیں چل رہا، یہ ہمارا کولنگ نہیں کر رہا. اب میں اس کا آپ کا حل بتاؤں گا. بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ موٹر کا، ان دور کی موٹر اگر نہیں چلے گی تو ایرر نہیں دے گا. یہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہیں چل رہا، یہ دیکھیں یہ آن ہے لیکن یہ ان دور کی موٹر نہیں چل رہی. اب میں آپ کو اس کا آؤٹر دکھاتا ہوں، اب میں آپ کو اس کا آؤٹر دکھا رہا ہوں کہ وہ بھی نہیں چل رہا. آؤٹر بھی اس کا نہیں چل رہا اور جو ہے انڈور کی بلور موٹر بھی نہیں چل رہا اور ایرر بھی کوئی نہیں دے رہا. دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کو ایک میں آج نئی چیز بتانے جا رہا ہوں. اس کا دیکھیں، انڈور کی موٹر نہیں چل رہی اور ایرر بھی کچھ بھی نہیں دے رہا، ایرر بھی نہیں دے رہا اور آؤٹر بھی نہیں چل رہا، ایرر بھی نہیں آ رہا. اب میں اس کا آپ کو سولوشن بتاتا ہوں کہ اس میں ایکچولی مسئلہ ہے کیا. اس میں ہوتا یہ ہے کہ کبھی کبھار ہمارا یہ انڈور کی پی وی سی کے اندر موٹر کا، یہ دیکھیں جیک لگا ہوا ہے، موٹر کا جیک، اگر موٹر کا جیک ہمارا صحیح نہیں لگا ہوگا تب جو ہے ایرر نہیں دے گا اور موٹر نہیں چلے گی ہماری. میں آپ کو کلیئر دکھا دیتا ہوں، یہ دیکھیں یہ اس کی یہاں پر، یہ دیکھیں یہ جیک لگا ہوا ہے موٹر کا، یہ دیکھیں نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ جیک لگا ہوا ہے لیکن ہمارے پاس یہ یہاں پہ ایرر بھی کچھ نہیں دے رہا اور انڈور کی موٹر بھی نہیں چل رہی. اب اس میں ایکچولی مسئلہ یہ ہے کہ اس کا جیک، انڈور کی موٹر کا، بلور موٹر کا جو جیک ہے وہ صحیح نہیں لگا ہوا. جیسے ہی میں اس کو صحیح کر کے لگاؤں گا اور یہ آن ہو جائے گی اور ایرر بھی نہیں دے رہا، حالانکہ اس کو ایرر دینا چاہیے لیکن ایرر نہیں دے رہی. اب چلے گی. اب میں اس کو پاور آف کر دیتا ہوں. یہ میں نے اس کو پاور آف کیا. اب میں اس جیک کو آپ کے سامنے سیٹ کر کے لگاؤں گا. اب یہ میں نے اس کا جیک لگا دیا. اب میں دوبارہ سے اس کو آن کروں گا. دیکھیں ہماری بلور موٹر چل گئی. دوستو بعض وقت ایسے ہوتے ہیں کہ ان اے سیوں کے اندر فالٹ جو ہے، جیسے اب میں نے آپ کو یہ دکھایا ہے کہ انڈور کی بلور موٹر میں بلور موٹر نہیں چل رہی لیکن جیک بھی لگا ہوا ہے اور جو ہے بلور موٹر نہیں چل رہی، ایرر بھی کچھ بھی نہیں دے رہا، تو اس لیے ہم پریشان ہو جاتے ہیں کہ یار پتہ نہیں کیا مسئلہ ہو گیا، موٹر خراب ہو گئی، موٹر جل گئی. حالانکہ موٹر جلے گی تو وہ ایرر دینا چاہیے، تو وہ رک جام ہو جائے گی تب بھی وہ ایرر دے گی، لیکن بعض اوقات یہ ایرر نہیں دیتا. لہذا آپ جو ہے اس کو اچھی طرح جیک کو ایک مرتبہ چیک کر لیا کریں. اگر آپ کا جیک لوز ہوگا لازمی نہیں ہے کہ آپ کو وہ ایرر دے گا. آپ کوشش کیا کریں کہ اس جیک کو آپ اچھی طرح چیک کر لیا کریں تاکہ ہمیں آسانی ہو. دیکھیں اب یہ ہمارا ایسی میں روکتا ہوں، اس کا کمپریسر چلنے کا میں انتظار کر رہا ہوں. اس کا آؤٹر چل گیا اور اب یہ کولنگ کرنا شروع ہو گیا. دیکھیں آپ یہ چیز اپنے ذہن میں رکھیں کہ ہر ڈی سی انورٹر کو یا انڈور کی موٹر نہیں چلے گی، نہیں چلے گی تو اس میں ایرر کوڈ لازمی نہیں ہے کہ وہ ایرر کوڈ آپ کو دے گا. لگا ہوا لیکن انڈور کی موٹر نہیں چل رہی اور جو ہے کوئی ایرر بھی نہیں شو کر رہا، تو آپ جو ہے نا، میں نے اس کو آپ کے سامنے جو ہے اس کا جیک کو اچھی طرح لگا دیا اور اب یہ آؤٹر بھی چل گیا اور ہمارا انڈور کی موٹر بھی چل گئی. میرے چینل کو آپ سبسکرائب کریں.